I completed my law degree from Punjab University Law College, Lahore back in 2011 and started practice right away in lower courts, Lahore. And in 2014, I joined Khosa Law Chamber as a junior associate at their Lahore office. Mid 2015 में अयान अली वाला केस रजिस्टर हुआ और उसने खोसा लॉ चैम्बर की सर्विसेज ली, बट उसकी जो बेल थी, 2 बेल्स उसकी जो थी वो रिजेक्ट हुई, जो रावलपिंडी से, और उसके बाद वो लाहौर हाई कोर्ट में उसकी बेल आई. अगर मैं कहूँ कि वसूक की सक्सेस जो आज है उसके पीछे कोई एक साल बताऊँ मैं आपको, तो वो 2016 है. 2016 ने मुझे एक आगे ज़िंदगी का प्लान दे दिया. 2016 में सीरीज़ ऑफ इवेंट्स हुए और उसमें सबसे जो पहला था वो अयान अली की बेल होना. अयान अली की बेल के बाद उसका ऑफिस आना, हम सब लोगों को थैंक यू कहना, और वहाँ मेरी एक जो सेल्फ़ी है अयान के साथ, उसका उन लोगों के लिए वायरल हो जाना जिन लोगों को पता नहीं था कि मेरा ऑफिस कौन सा है, और उन लोगों को जिनको पता नहीं था, मेरे दोस्तों को, कोलीग्स को, कि इवन मैं लॉयर भी हूँ. 2016 में ही मुझे फ़र्स्ट टाइम एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी ने अप्रोच किया. शायद वो अयान के साथ फ़ोटो थी या कुछ ऐसा. तो फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम मैं लाहौर से बाहर कराची उनका केस करने गया. कराची केस मेरी लाइफ का हाईएस्ट पेड केस था. आई स्पेंड 10 डेज़ इन कराची और हमने उसका केस फाइल किया, और मुझे एक पावर ऑफ अटॉर्नी वहाँ पे एक लॉयर के साथ शेयर करना पड़ा, जो मेरी एब्सेंस में इस केस को देखते और उसको फाइनलाइज़ करते. सो मैं एक लाहौर का लॉयर हूँ और मैं कराची जा रहा हूँ उस केस को फाइल करने और क्लाइंट के लिए. तो एक मेरे माइंड में आया कि कुछ तो ऐसा मीडियम होना चाहिए कि अगर एक कंज्यूमर है उसको कराची या इस्लामाबाद या किसी भी बड़े शहर के लिए एक लॉयर चाहिए, तो क्या कोई ऐसा नहीं है कि जहाँ वो अपने शहर का नाम लिखेगा, अपनी प्रॉब्लम लिखेगा, और हम उसको एक सेट ऑफ लॉयर्स दे देंगे जो उसका अकॉर्डिंगली उसकी हेल्प कर दे. 2016 में ही सर खुर्रम लतीफ़ खोसा ने अपना इलेक्शन अनाउंस कर दिया लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में प्रेसिडेंट की सीट के लिए. तो फर्स्ट टाइम मुझे एक्सपीरियंस हुआ उनके साथ ट्रैवल करने का. ऑलमोस्ट कोई 40 सिटीज़ ट्रैवल करना. इससे पहले मेरा एक्सपीरियंस, मैं बिलोंग करता हूँ गुजरांवाला से, मेरी मदर बिलोंग करती हैं शोखोपुरा से, मैं रहता हूँ लाहौर में, और मेरे कुछ रिलेटिव्स हैं इस्लामाबाद में. इन 4 शहरों के अलावा आई हैडंट एक्सपेक्टेड कि मैं कभी भी किसी और शहर में जाऊंगा. तो बीइंग अ चीफ कैंपेनर, जब इलेक्शन गर्म हुआ तो मेरा इंटरेक्शन जो 40 शहरों में लॉयर्स थे उनके साथ होना शुरू हो गया. खुर्रम हमेशा कहते हैं कि मेरे इलेक्शन में से तुमने वसूक निकाला है, जो कि वो बिल्कुल ठीक कहते हैं. तो 2016 अयान के साथ मेरी फ़ोटो आना, मुझे एक ओवरसीज़ का केस मिलना कराची के लिए, और सर खुर्रम का इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना, और वहाँ से मेरे कनेक्शंस दूसरे शहरों में बनना. अगर इनमें से एक इवेंट भी ना होता तो आज शायद वसूक ना होता. तो 2017 में मैंने इस पे काम करना शुरू कर दिया, और जो जो कुछ मेरे माइंड में था वो सारा कुछ एक डॉक्यूमेंट की शक्ल में ले आए. 2017 मिड में मैंने अपने जितने भी मेरे जानने वाले थे उन सब के साथ कांटेक्ट किया और उन्हें अपने आइडिया के बारे में बताया. तो हर किसी ने मुझे कहा कि यस, दे आर रेडी टू हेल्प मी, मगर वो अपने जिस ज़िले में या जिस तहसील में वो काम कर रहे हैं वो वहाँ तो मेरी हेल्प करेंगे, बट एक बंदे ने भी मुझे ये नहीं कहा कि ऑल राइट, ये गुड आइडिया है और तुम इस पे काम करो और मैं तुम्हारे साथ हूँ एज अ पार्टनर या एज अ कुछ भी. 2017 में ही मुझे गुजरांवाला से कॉल आई कि जी मुझे एक कॉपी चाहिए लाहौर हाई कोर्ट से. तो उस फ़ोन कॉल के बाद हमारा जो सारे का सारा काम करने का जो हमने वर्किंग की हुई थी ना, उस सबको हमने साइड पे कर दिया, और हमने कहा नहीं, ये पैरालीगल सर्विसेज हैं जिसको हमें शुरू करना है. तो जिस दिन वो केस आया उसी दिन मैंने पेज पे लिखा कॉपी ऑफ जजमेंट्स, केस इंफॉर्मेशन और केस रिकॉर्ड. ये 3 सर्विसेज हैं जी जो हम शुरू कर रहे हैं. हायर अ लॉयर बात की बात है, बट अभी जो पैरालीगल सर्विसेज हैं वो अगले 2 या 4 दिन से स्टार्ट होने वाली हैं.
سو کیا آپ امیجن کر سکتے ہیں 2017 میں یا ایون ابھی بھی آپ نے اگر وثوق کو ٹرائی نہیں کیا کہ اگر آپ کو لاہور بیٹھے ہوئے گجرانوالہ کی یا گجرات کی یا کراچی کی یا اسلام آباد کی کوئی بھی آپ کو کیس کی فائل یا کیس کی انفارمیشن چاہیے ہے تو کیا میڈیم ہے؟ تو ہم نے اس گیپ کو الحمدللہ وہ 2017 میں ریئلائز کیا اور اس گیپ کو فل کرنے کے لیے ہم نے جو ہماری 3 سروسز ہیں پیرالیگل وہ سٹارٹ کر دیں 2017 میں جو میرے لاہور کے کچھ بہت قریبی دوست ہیں ان سے میں نے کہا یار کہ یہ آئیڈیا ہے پیرالیگل سروسز کا اور ہم یہ اس کو شروع کرنے والے ہیں. تو ہم 7 یا 8 لوگ تھے نا, تو وہ سب نے کہا جی ہم لاہور سے سٹارٹ کرتے ہیں کیونکہ لاہور میں 40 ٹرائیبیونلز ہیں. مجھے آج بھی لگتا ہے کہ انہوں نے یہ ریئلائز نہیں کیا تھا کہ میرے جو کنیکشنز ہیں وہ لاہور سے باہر بھی اب بن چکے ہیں. اگست 2017 میں ہم نے 3 پیرالیگل سروسز کو پنجاب کے ہر اس شہر میں جہاں پہ عدالت ہے آلموسٹ 127 سٹیز ہم نے اس کو آپریٹیو کر دیا. پھر 2017 میں ہی میں نے پنجاب کے جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں آلموسٹ 36 ان سب کا وزٹ بھی کیا. سو ہم نے اینڈ کیا 2017 کو 30 سکسیزفل پیرالیگل کیسز کمپلیٹ کرنے میں. یہ مینشن کرنا بڑا ضروری ہے جی کہ 1 مہینہ لگا مجھے اس کے ریٹس پیرالیگل سروسز کے ڈیفائن کرنے میں, اور میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ جو ریٹ ہم نے 2017 میں اس کو فائنلائز کیے تھے آج 2023 کے اینڈ پہ بھی وہی وثوق کے ریٹس ہیں. ایک سنگل پینی بھی ہم نے اس میں انکریز نہیں کیا. تو 2018 آ گیا, ہم نے اپنی ڈیولپمنٹ فیز میں آگے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہو گئی. 2018 کے اینڈ تک ہم نے آلموسٹ 58 کیسز کیے اور ہمیں 16 جو ہیں وہ پوٹینشیل کنزیومرز ملے. 2019 میں میں نے پنجاب کے ہر ضلع اور ہر تحصیل کا وزٹ کیا. آلموسٹ 127 ہر اس شہر میں گیا پنجاب کے جہاں پہ عدالتیں ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ 2019 میں ہی میں نے صوبوں کو بھی وزٹ کرنا شروع کر دیا. لائک ہر وہ صوبہ جس میں ہائی کورٹ آپریٹیو ہے, کراچی, لاڑکانہ, سکھر, حیدرآباد, ایبٹ آباد, پشاور, ڈیرہ اسماعیل خان, تربت, کوئٹہ, اسلام آباد, ہم نے ہر اس شہر میں جہاں پہ ہائی کورٹ ہے وہاں پہ بھی اپنی سروسز جو ہے وہ سٹارٹ کر دیں. 2019 میں ہم نے 185 کیسز جو ہیں وہ پیرالیگل کے کمپلیٹ کیے. آلموسٹ یہ 3 ٹائمز زیادہ تھا ہمارے لاسٹ ایئر سے, اور جس سے ہمیں ایک بڑا بوسٹ ملا. 2019 میں جو ہمارا پیرالیگل سٹاف تھا, ہماری پیرالیگل جو ٹیم تھی وہ آلموسٹ 1000 کراس کر گئی تھی ڈفرینٹ سٹیز سے جو کلرک سے. اب تو وہ ہمارے ساتھ خود ملنا چاہ رہے تھے کہ ہم وثوق کے ساتھ کام کرنا چاہ رہے ہیں. 2020 کا جو سٹارٹ ہے وہی بہت زیادہ ڈیشنگ ہوا. 500 پیرالیگل کیسز کا آرڈر ہمیں پاکستان اسٹیٹ آئل کے لیگل ڈپارٹمنٹ نے دیا. پاکستان اسٹیٹ آئل کا اتنا بڑا ہمیں آرڈر دینا, اس نے ہمارے رستے کھول دیے کارپوریٹ سیکٹرز کے لیے. 2020 میں ہم نے 180 پلس 500 جو کیسز ہیں پاکستان اسٹیٹ آئل کے وہ کیے, جس سے ہمارا جو ٹوٹل سکور تھا وہ 680 رہا. 2021 میں ہم نے آلموسٹ 200 پیرالیگل کیسز جو ہیں وہ کمپلیٹ کیے. 2022 میں کارپوریٹ سیکٹر وثوق میں انٹر ہوا. 2022 ایک بہت اچھا ایئر رہا وثوق کے لیے. پاکستان اسٹیٹ آئل کے علاوہ KFC, آدم جی, بحریہ ٹاؤن, DHA, پوما انرجیز, کوک, ورلڈ کام, ٹوٹل پارکو, آؤٹ فٹرز, سیبروسو, NHA, PTA, FF اسٹیل, ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن اور PHC کے لیگل جو ایڈوائزرز یا لیگل ان کی ٹیم ہے انہوں نے وثوق کی سروسز لیں, وثوق کی کنزیومر لسٹ میں شامل ہوئے. 2022 میں آلموسٹ کوئی 15 انٹرنیشنل پاکستانی لائرز وثوق کے کنزیومرز بھی بنے, اور 2022 کے لاسٹ تک ہم نے 1802 پیرالیگل کیسز جو ہیں وہ کمپلیٹ کیے, جو کہ ہائیسٹ تھے وثوق کی ہسٹری کے. 2023 میں وی ایکسٹینڈیڈ آور سروسز ٹو ایوری پارٹ آف پاکستان, پنجاب, KPK, بلوچستان, سندھ, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان اور اسلام آباد آبویسلی. 2023 میں ہم آلموسٹ 520 شہروں میں آپریٹ کر رہے ہیں. 2023 میں ہی ہم نے وثوق میں کچھ اور سروسز ایڈ کی جس میں کیس سرچ, کیس فائلنگ اور پاور آف اٹارنی فائلنگ ہے.
اس کے علاوہ ہم نے 2 نان جوڈیشیل سروسز بھی ایڈ کی، جس میں کاپی آف ایف آئی آر اور کاپی آف رجسٹری ہے، جو کہ صرف پنجاب میں ابھی آپریٹ کر رہے ہیں ہم۔ 2023 میں جی ہم نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک نیا پورٹل بھی بنایا ہے، جس میں ان کو جو بھی سروسز چاہیے ہیں وہ، اور ان کی جو ریٹ لسٹ ہے وہ بھی ہم نے علیحدہ کر دی ہے۔ ٹی سی ایس، ایم او ایل، ایل ڈی اے، جیز یہ انٹر ہوئے ہیں جی وثوق کی کنزیومر لسٹ میں 2023 میں۔ میں اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کروں جی وہ کم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک آئیڈیا دیا اور ہمت دی اس پہ کام کرنے کی۔ لوگ میرے سے اکثر پوچھتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک کتنے پیسے کمائے ہیں، تو میں ان سے یہی کہتا ہوں کہ آپ میرے سے یہ مت پوچھو میں نے پیسہ کتنا کمایا ہے، بٹ یہ پوچھو کہ میں نے کتنا ٹائم لوگوں کا بچایا ہے۔ 2017 سے 2023 تک ہم آلموسٹ 5000 پلس جو ہیں وہ پیرالیگل کیسز کمپلیٹ کر چکے ہیں۔ 1200 پلس ہمارے کنزیومرز ہیں، جن میں لائرز، نان لائرز اور اوورسیز پاکستانیز شامل ہیں۔ ہماری ٹیم ہے جی مور دین 4000 جو پیرالیگل سٹاف ہے، جو کہ کام کر رہا ہے 500 پلس پاکستان کے شہروں میں۔ آپ کی ہیلپ ہمارا پرپز ہے، اور آپ کو امپریس کرنا ہی ہمارا جو ہے وہ بزنس ہے۔